المعرج. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مانگنے والے نے عذاب مانگا واقع ہونے والا. منکروں کے لیے کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں. اللہ کی طرف سے جو سیڑھیوں کا مالک ہے, اس کی طرف فرشتے اور جبریل چڑھ کر جاتے ہیں ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے. پس تم صبر کرو, بھلی طرح کا صبر. وہ اس کو دور دیکھتے ہیں اور ہم اس کو قریب دیکھ رہے ہیں. جس دن آسمان تیل کی تلچھٹ کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ دھنے ہوئے اون کی طرح, اور کوئی دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا, وہ ان کو دکھائے جائیں گے. مجرم چاہے گا کہ کاش اس دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اپنے بیٹوں اور اپنی بیوی اور اپنے بھائی اور اپنے کنبے کو جو اسے پناہ دینے والا تھا, اور تمام اہل زمین کو فدیہ میں دے کر اپنے آپ کو بچا لے. ہرگز نہیں, وہ تو بھڑکتی ہوئی آگ کی لپٹ ہوگی جو کھال اتار دے گی. وہ ہر اس شخص کو بلائے گی جس نے پیٹ پھیری اور اعراض کیا, جمع کیا اور سینت کر رکھا. بے شک انسان کم ہمت پیدا ہوا ہے. جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ گھبرا اٹھتا ہے, اور جب اس کو فارغ البالی ہوتی ہے تو وہ بخل کرنے لگتا ہے. مگر وہ نمازی جو اپنی نماز کی پابندی کرتے ہیں اور جن کے مالوں میں متعین حق ہے سائل اور محروم کا, اور جو انصاف کے دن پر یقین رکھتے ہیں, اور جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں, بے شک ان کے رب کے عذاب سے کسی کو نڈر نہ ہونا چاہیے. اور جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں مگر اپنی بیویوں سے یا اپنی مملوکہ عورتوں سے, پس ان پر ان کو کوئی ملامت نہیں. پھر جو شخص اس کے علاوہ کچھ اور چاہے تو وہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں. اور جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کو نبھاتے ہیں, اور جو اپنی گواہیوں پر قائم رہتے ہیں, اور جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں, یہی لوگ جنتوں میں عزت کے ساتھ ہوں گے. پھر ان منکروں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ تمہاری طرف دوڑے چلے آ رہے ہیں, دائیں سے اور بائیں سے, گروہ در گروہ. کیا ان میں سے ہر شخص یہ لالچ رکھتا ہے کہ وہ نعمت کے باغ میں داخل کر لیا جائے گا؟ ہرگز نہیں. ہم نے ان کو پیدا کیا ہے اس چیز سے جس کو وہ جانتے ہیں. پس نہیں, میں قسم کھاتا ہوں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی, ہم اس پر قادر ہیں کہ بدل کر ان سے بہتر لے آئیں, اور ہم عاجز نہیں ہیں. پس ان کو چھوڑ دو کہ وہ باتیں بنائیں اور کھیل کریں, یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے دوچار ہوں جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. جس دن قبروں سے نکل پڑیں گے دوڑتے ہوئے, جیسے وہ کسی نشانے کی طرف بھاگ رہے ہوں, ان کی نگاہیں جھکی ہوں گی, ان پر ذلت چھائی ہوگی. یہ ہے وہ دن جس کا ان سے وعدہ تھا.